जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 31 दिसंबर की रात, इस वक्त तकरीबन 1:30-2 बजे के बाद का टाइम है और फ्रैंकफर्ट जर्मनी के दरमियान में एक सड़क है, माइंजर लैंड स्ट्रीट। बहुत लंबी सड़क है, इसके तकरीबन 700-800 नंबर घर तक चलती है। ये फ्रैंकफर्ट रेलवे स्टेशन के पास से शुरू होके फ्रैंकफर्ट ग्रीसहाइम पूरा क्रॉस करती हुई आगे हेक्स्ट और नीट ये इलाके कवर करती हुई हेक्स्ट में जाके ख़त्म होती है। तो इस वक्त मैं रात के 1-2 बजे अपने किसी अजीज़ को ड्रॉप करके वापस फ्रैंकफर्ट सिटी के अंदर से मिडल से गुज़रते हुए वापस अपने घर जा रहा हूँ। जमात अहमदिया की एक खसूसियत है कि हर नए साल के ऊपर जब नेक्स्ट डे 1 जनवरी होती है तो उसका आगाज़ खुदा ताला के बताए हुए तरीक़ के मुताबिक तहज्जुद, नमाज तहज्जुद के साथ बाजमात पूरे दुनिया में जहाँ जहाँ भी अहमदी आबाद हैं वो तहज्जुद के साथ अल्लाह ताला का नाम ले के नए साल का आगाज़ करते हैं पूरी दुनिया के लिए दुआओं के साथ, ताकि जो लोग सच्चाई को नहीं पा सके अभी तक, अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो एक पेशगोई थी कि हज़रत इमाम मेहदी हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे और पूरी दुनिया को फिर वो एक झंडे तले खुदा के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले लेके आएंगे। उसके हिसाब से तो वो पेशगोई जो है वो जो पूरी हो चुकी, उस पे 1899 में जब हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम या इमाम महदी के दावेदार मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने दुनिया को बताया कि मैं वही इमाम महदी हूँ, बहुत सारी दुनिया अभी भी, बल्कि अक्सरियत दुनिया की महरूम है उस सच्चाई को पाने से। तो जमात अहमदिया जो है वो जमात है जिसने उस इमाम महदी को पहचान लिया और ईमान ले आए। अब बात सिर्फ इतनी है कि वो जो लोग जो ईमान ले आए वो किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, किस तरह नए साल का आगाज़ करते हैं। जब भी नया साल का आगाज़ दुनिया में होता है तो जहाँ जहाँ अहमदी आबाद हैं वो मसाजिद में जाके बाजमात, बच्चे बूढ़े, घरों में औरतें तहज्जुद के साथ अल्लाह ताला के हुज़ूर सर बसजूद हो के गड़गड़ा के दुआएं करते हैं कि अल्लाह मियाँ इस दुनिया को तबाही से बचाए और लोगों को सच्चाई पाने की तौफीक दे। हर साल ये मामूल के मुताबिक होता है और फिर जहाँ जहाँ अहमदी आबाद होते हैं वहाँ वो अपने अपने मुल्क में उस उन गलियों में या सड़कों पे जहाँ वो लोग नए साल की खुशी में पटाखे चलाते हैं, गंद जो डालते हैं, वो अहमदी नौजवान जिनका एक इस बात पे पूरा ईमान है कि सिफाई निसफ ईमान है, वो फिर ख़ुद को पेश करते हैं कि भाई हम फ्री गवर्नमेंट के जो दी गई सहूलत है उनके साथ मिल के हम इसकी सफाई करेंगे, क्योंकि ये हमारी इस्लाम की तालीम है। अब बात ये है कि ये जो नमाज तहज्जुद से आगाज़ किया जाता है हर साल, इसमें कोई लालच या कोई गर्ज नहीं होती। ये सिर्फ इंसान अल्लाह ताला की खुशनुदी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ के मुताबिक अपनी नई साल की जो है क्या कहते हैं अपना आगाज़ वो करना चाहते हैं। जी बात ये चल रही थी कि नए साल का आगाज़ किस तरह किया जाए, तो वो ये फ्रैंकफर्ट के मिडल में से ये जो सड़क है माइंजर लैंड स्ट्रीट,
उस पे रात 2-3 बजे गुज़रते हुए मैंने कहा एक तो ये नज़ारे दिखा दें वो दोस्तों को। ये देखें इस साइड पे पेट्रोल पंप है जो इस वक्त खुला हुआ है। नए साल की वजह से लोग अभी तक रात 2-3 बजे, इस साल कोई वो ज़्यादा पटाखे नहीं चलाए गए, कोई ज़्यादा नहीं गैदरिंग हुई, क्योंकि पूरी जर्मनी में बैन है ये जमा होना लोगों का, और दूसरा पटाखे भी बैन कर दिए गए थे। सिर्फ वो लोग जिन्होंने पुराने कोई बच्चे पड़े थे उन्होंने चलाए, वो नहीं था। ये माइंजरलैंड स्ट्रीट नए साल 1 जनवरी 2021 की पहली सुबह से कबल के नज़ारे आप इस वक्त देख रहे हैं, और साथ हमारी बातचीत जो है दोस्तों से चल रही है, या क्या कहते हैं वन साइडेड गुफ्तगू के नए साल का आगाज़ बहैसियत मुसलमान हमें कैसे करना चाहिए, और हम करते हैं। लेकिन इस दफ़ा क्योंकि मसाजिद के अंदर वो सारे अलाउड नहीं है इस तरह गैदरिंग तमाम लोगों के लिए, बच्चों के लिए, या तो तहज्जुद तो घरों में ही लोग पढ़ेंगे। हाँ, फजर की नमाज पे जो इजाज़त है जाने की वो जाएंगे। ये अब आगे आप देखें, अभी कुछ लाइटनिंग आपको नज़र आ रही है, लेकिन इस जगह पे अंधेरा है। बाकी जब वो ज़्यादा ऊंची बिल्डिंगों के पास से गुजर होगा तो फिर वो दोबारा मैं आपको साथ शामिल कर लूँगा। ये इस वक्त जहाँ इशारे पे रुके हैं, ये गालूस फ्रैंकफर्ट में जो गालूस का इलाका कहलाता है, इसके ऊपर से वो ट्रेन की पटड़ी जा रही है जो कि फ्रैंकफर्ट रेलवे स्टेशन से कि फ्रीडबर्ग वाली साइड पे ये जाएगी। और मशहूर इलाका है पुराना, इस साइड पे एक ऑटो हाउस है, ये ऊपर वो ट्रेन की लंबी चौड़ी जो ट्रेनें आती हैं फ्रैंकफर्ट, इस साइड पे उनका स्टेशन है। बाकी हम आगे चलते चलते इंशाल्लाह ऊंची बिल्डिंगों के करीब पहुंचेंगे, बल्कि यहाँ से आपको नज़र आनी शुरू हो जाएंगी। फ्रैंकफर्ट जो है वक्त के साथ साथ यूरोप का जो हब जिस तरह लंदन था तकरीबन वो शक्ल अख्तियार करता जा रहा है, और आइंदा चंद सालों में मैं कई दफ़ा जिक्र कर चुका हूँ कि ये यूरोप का न्यूयॉर्क बन रहा है। ऊंची बिल्डिंगें दिन ब दिन पुरानी बिल्डिंगों को गिरा कर बड़ी बड़ी ऊंची बुलंदो बाला इमारत यहाँ तामीर हो रही हैं, बैंक यहाँ मूव हो रहे हैं, और बिज़नेस के जो दफातर हैं वो सारे यहाँ इधर बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहे हैं। जो कीमतें आज से 10 साल पहले 2 लाख की थी वो अब तकरीबन 6 लाख तक पहुँच चुकी है। छोटे छोटे जो क्या कहते हैं अपार्टमेंट्स हो गए या घर, वो इतने महंगे हो गए हैं कि बस वो जो मालदार लोग हैं पहले ही उनके लिए तो ये बहुत ज़बरदस्त, लेकिन जो जिसने पहली दफ़ा सोचना है कि यहाँ फ्रैंकफर्ट में मूव हो या कोई ख़रीदे, उसके लिए नामुमकिन होता जा रहा है। ये देखें, जब मैं बात कर रहा था कि अभी मेरा ख्याल है कि मैंने गालबन चलते चलते रेड, ये देखें बड़ी बड़ी बिल्डिंगें ऊंची ऊंची, यहाँ पे बड़े अंदर इसके बाज़ार बन चुके हैं। ये अभी भी हम माइंजरलैंड स्ट्रीट पे जा रहे हैं। 1 जनवरी की पहली सुबह, रात या अर्ली मॉर्निंग कह लें, 2-3 बजे का टाइम, और नज़ारे आप देख रहे हैं फ्रैंकफर्ट जर्मनी की जो बुलंदो बाला इमारत जिनके अंदर अक्सर ये बैंक हैं। ये देखें, ये एक बैंक है, ये काफ़ी ऊंची, इसके पीछे फिर और इमारतें हैं, और इस साइड पे जो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक वो जो गोएटे नाम का इनका मशहूर आदमी, उसकी आगे वो गोएटे का स्कूल है। फिर ये देखें, ये भी नई बिल्डिंग बनी है चंद साल पहले। ये वाली जो बिल्डिंग है ये भी बैंक की, ये भी अभी इसके आगे भी बिल्डिंगें हैं। ये इस साइड पे ये सारी पिछले चंद सालों में, और अभी भी बहुत काम चल रहे हैं तेज़ी के साथ। दिन के वक्त बंदा देखे तो और नज़ारा है, लेकिन रात का नज़ारा और तरह का होता है ज़रा। ये जो साइड है ये रेलवे स्टेशन की तरफ चली जाती है यहाँ से हम, लेकिन सीधे माइंजरलैंड स्ट्रीट पे जो आगाज़ किया था नीड से, उसी पे रहते हुए इंशाल्लाह अपनी मंजिल की तरफ जा निकलेंगे। ये देखें, ये वो पिछली बिल्डिंगों के आगे जब आप आ जाते हैं इस जगह पे, इस साइड पे कुछ महीने पहले तक
یہ جو فرینکفرٹ کا جو ایریا اس سائڈ پہ آگے چلتے ہیں اندر سڑکیں ساری، یہ یورپ میں بھی یا مختلف یہ جو ممالک ہیں، یہ جو ترقی یافتہ ان کے علاقے جو ہوتے ہیں، ان میں ایک جگہ مشہور ہوتی ہے عام طور پہ لوگوں کو، ریڈ ایریا میں عموماً وہ جو عام کہتے ہیں، پاکستان میں بھی جس کو ہیرا منڈی کہتے تھے، اس طرح کا جو علاقے پورے یورپ کے اندر انہوں نے جال بچھایا ہوتا تھا، آج کل یہ کرونا کی مرہون منت بند ہے، بین ہے ان کے، انہوں نے بند کیا ہوا اس کو۔ یہ سارا جو سڑکیں چل رہی ہیں، یہ دیکھیں اندر بڑی خوبصورت سجائی ہوئی، یہ سارا اس کے پیچھے وہ ایریا، یہ دیکھیں یہ بھی ایک بہت اونچی بلڈنگ ہے بینک کی۔ تو یہ اور اس سائڈ پہ ہم جاتے ہیں تو یہاں آگے ریلوے اسٹیشن کا سائڈ پہ چلے جائیں گے، اور یہ سب بلڈنگیں اونچی بینکس ہیں، مختلف دفاتر ہیں۔ یہ اب اس انہوں نے لائٹ میں آف کی ہوئی ہے، یہ والی آخری بلڈنگ ہے وہ اس پہ بینک کی جو ہائٹ پہ ہے، یہ اوپن ادھر اب انہوں نے اس وقت لائٹ ہے، لیکن یہ بہت خوبصورت نظر آیا کرتی ہے یہ بلڈنگ جو سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے اس جگہ پہ۔ یہ سجاوٹ انہوں نے نئے سال کی اور کرسمس کی ہوئی تھی۔ اس کے پیچھے یہ اوپن ہاؤس بڑا، اس کے اندر بڑے وہ ایگزیبیشن وغیرہ، یہ پولیس کی گاڑی بھی اب آ رہی ہے، یہ سارا نظارہ۔ یہ جو آپ کو سامنے نظر آ رہی ہیں سارا راستہ انہوں نے بلاک کیا ہوا ہے بڑے بڑے پتھر رکھ کے۔ یہ جو پچھلے سال کرسمس پہ واقعہ ہوا تھا برلین میں، وہ جو گاڑی چڑھا ٹرک، تو اس کے بعد یورپ میں انہوں نے اس طرح سارے بڑی بلڈنگوں کے سامنے جو رکھ، یہ ہے وہ بلڈنگ جو اوپن ہاؤس، لائٹ نہیں ہے، بند کر دی رات کو۔ یہ ایک اور اونچی بلڈنگ ہے، اور باقی آگے پھر تقریباً کوئی ایسی خاص بلڈنگ دیکھنے والی نہیں ہے، لیکن ابھی وہ مائنزر لانڈ اسٹریٹ جو شروع ہوئی تھی اس پہ اب چلتے ہوئے اب روئٹر ویک شروع ہو جائے گا، اس پہ ہم چلتے ہوئے پھر اپنے علاقہ ایشرزہائم اور ایکنہائم میں پہنچ جائیں گے۔ بات وہ ہوئی تھی کہ انسان جو بھی اس دنیا میں آتا ہے اپنے ماں باپ کو دیکھتا ہے، اپنے ماحول کو دیکھتا ہے، جو اس کے کانوں میں ڈالا جاتا ہے وہ سیکھ کے وہ بڑا ہو جاتا ہے۔ جی ابھی بھی ہم فرینکفرٹ کے مین جو سڑک اس کے اوپر جا رہے ہیں، ریلوے اسٹیشن کے ایریے سے گزر کے اب اگلا حصہ ایشرزہائم اور ایکنہائم کی طرف جائیں گے۔ رات کے 3 بج رہے ہیں اور گاڑیاں ابھی بھی کیوں نظر آ رہی ہیں؟ کیونکہ آج 1 جنوری 2021 کا صبح ارلی مارننگ کا ٹائم ہے۔ لوگ جو ملنے گلنے اپنے عزیزوں کو نکلے تھے، باوجود اس کے کہ پابندی ہے ایک دوسرے کے گھروں میں جانے پہ، اور باقی گیدرنگ یا وہ جو فائر ورک یا جس کو شرلیاں چلانا یا آتش بازی، لیکن پھر بھی لوگوں کے پاس جو پرانا پڑا ہوا تھا وہ لوگوں نے یوز کیا۔ ابھی پولیس بھی آج کافی کھل رہی ہے ہر طرف۔ عام طور پہ ٹیکسیوں والوں کے وارے نیارے ہوتے تھے نئے سال پہ 500-700 یورو کی، 1000 یورو۔ آج مجھے لگتا ہے وہ بھی بیچارے اس آفت کے، کرونا کے شکار ہوئے، ان کی بھی کوئی اتنی آمدنی نہیں ہوئی۔ گاڑیاں نظر آئیں لیکن خالی جا رہی ہیں، کوئی سواری نظر نہیں آ رہی۔ بات وہی ہو رہی تھی کہ انسان جس گھر میں پیدا ہوتا ہے، جس علاقے میں، اسی ماحول اور علاقے کے مطابق وہ اڈاپٹ کر لیتا ہے اس مذہب کو یا اس ڈائریکشن کو، لیکن خدا تعالیٰ نے انسان کو عقل دی ہے، ہر انسان کو۔ جب وہ بالغ ہو جاتا ہے تو اس کو یہ سوچنے کا، غور کرنے کا اللہ تعالیٰ نے ضرور ایک موقع یا ایک ایسا حالات ضرور دیتا ہے۔ آج کے دور میں جب انسان کے پاس یہ الیکٹرانک میڈیا دور ہے اور انٹرنیٹ کا، ضرور یہ سوچنا اور غور کرنا چاہیے کہ اگر خدا تعالیٰ نے اپنے نبی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب 1500 سال پہلے یہ خبر دی تھی کہ میری امت میں جب ایمان ثریا پہ چلا جائے گا تو ایک امام مہدی یا مسیح موعود وہ تشریف لائیں گے، اور آ کے پھر وہ اس ایمان کو دوبارہ آسمان سے واپس لائیں گے، لوگوں میں زندہ کریں گے۔ تو وہ کہاں گئے امام مہدی؟ وہ کہاں ہیں؟ آج کے جو حالات ہیں، اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کر رہا ہے اور اس کی جماعت پوری دنیا میں 200 ممالک سے زائد پھیل چکی ہے، اور آج کے دور میں صرف ایک جماعت کو پوری دنیا اسلام کی ایک نمائندہ جماعت تسلیم کرتی ہے جو پرامن نظر سے دیکھی جاتی ہے، پرامن جماعت، اور ان کے خلیفہ کو
پوری دنیا میں بغیر کسی کیا کہتے ہیں میلی یا غلط سوچ کے انہوں نے مسلمانوں کا خلیفہ ڈکلیئر کیا. لیکن جو مسلمان جو ہمارے خاص طور پہ پاکستان میں ان کے ذہنوں کو اتنا گندہ کر دیا گیا ہے, اتنا اس پہ زہر ان کو اس کو پسند نہیں آیا یہ لفظ کہ کیوں ان کو یہ جو دوسری ورلڈ غیر مسلم ورلڈ ہے وہ خلیفہ آف اسلام کہیں. گوگل میں جب انہوں نے پٹیشن کر کے یا کروا کے تو اس کو نام نکلوایا جب آپ ڈالتے ہیں, شاید پاکستان میں وہ انہوں نے نکالا. لیکن جو خلیفۃ المسیح انہوں نے بتایا کہ بھی میں آج تک میں نے یہ نہیں کہا کہ میں ان مسلمانوں کا خلیفہ ہوں جن کے دلوں کے اندر بغض بھرا ہوا ہے, جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو نہیں مان رہے یا اس پیش گوئی کو نہیں مانتے کہ بھی امام مہدی نے آنا ہے اور وہ آگے آ کے اسلام کو دوبارہ زندہ کریں گے. میں تو خلیفۃ المسیح ہوں, اس مسیح کا خلیفہ ہوں جس نے دعویٰ کیا کہ میں امام مہدی ہوں. تو اس لیے ان کا نام نکلوانے یا نہ نکلوانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور خلیفہ جو ہوتا ہے وہ گوگل ایپ نے نہیں بنانا یا کسی دوسرے اکثریت والے لوگوں نے جن کی دنیا میں اکثریت ہو اور لیکن وہ سچائی پہ نہ انہوں نے نہیں بنانا. خلیفہ کو تو خدا مقرر کرتا ہے اور وہ جس پہ ہاتھ رکھتا ہے یا جس کو وہ مناسب سمجھتا ہے اس کو بنا دیتا ہے. اور یہ جو خلافت احمدیہ جو ہے اس کے متعلق تو وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا اپنے امام مہدی سے کہ یہ قیامت تک قائم و دائم رہے گی. تو اس کو نام نکلوانے سے وہ جو کام دنیا میں چل رہے ہیں خلافت کے زیر نگرانی پوری دنیا میں تبلیغ اور قرآن اور باقی جو لوگوں کی غربا کی مدد افریقہ میں یہ تو نہیں رکیں گے نا. بہرحال یہ انسان وہی سمجھ سکتا ہے جو اس چیز پہ سچے یا کھلے دل کے ساتھ غور کرے یا سوچے کہ بھئی یہ جو ہے یہ کیا ہے, کس طرح یہ اللہ ان کو توفیق دے رہا ہے, کیوں یہ جماعت احمدیہ دنیا میں اس تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے, 200 ممالک سے اوپر جا چکی ہے اور قرآن مجید کے تراجم کر کے قرآن مجید کو پھیلا رہی ہے باقی سماجی کاموں میں. اگر کوئی انسان غور کرے, یہ جی دیکھیں رات کو ٹرینیں چل رہی ہیں اس وقت, یہ جو سڑک ہے اس پر ہم آگے ہیں, یہ ہے ایشرزہائمر لانڈ اسٹراسے, اس کے اوپر چلتے ہوئے جب ہم پھر آگے جا کے رائٹ سائڈ پہ مڑیں گے اور ہمارا جو مقام جو رہائش ہے انشاءاللہ وہاں پہنچ جائیں گے. بات یہ ایک ریلوے یا پٹرول پمپ بھی ہے, یہ سٹاپ ہے ساتھ ساتھ. لیکن کا بات یہی ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر انسان کو سینس اور عقل دی ہے اور ہاتھ میں یہ ہے بھی دے دیا, انٹرنیٹ بھی دے دیا, تو اس میں کوئی نقصان نہیں ہے کہ اس کو بندہ جج کرے پڑھے کہ بھئی آیا وہ امام مہدی جس کے متعلق رسول کریم کی پیشگوئی تھی وہ جب انہوں نے کہا کہ میں آ گیا ہوں تو اس کے اوپر ایک دفعہ اسٹڈی کریں, اس کے اوپر غور حوالے نکالیں کہ کیسے وہ جو ان کی سچائی کی جو نشانیاں بتائی گئی تھیں حدیث میں وہ کیسے پوری ہوئیں کہ نہیں ہوئیں. اور اگر وہ سچے ہیں اور وہ لوگوں کے کہنے پہ ماں باپ یا وہ مولویوں کے کہنے پہ آپ انکاری ہیں تو وہ ذمہ وار نہ ماں باپ نے ہونا ہے نہ وہ مولویوں نے ہونا ہے. آخری دن جب اللہ کے حضور پہنچنا ہے تو اللہ نے تو یہ بتانا نا, میں نے عقل دی تھی آپ لوگوں کو, ساری سہولتیں بھی دی تھیں, بھئی آپ اپنا غور کرو اس پہ. بہرحال ہم اب اپنی منزل کے بالکل قریب پہنچ گئے ہیں. تو فرینکفرٹ کو رات کے وقت, رات کو صبح ارلی مارننگ 1 جنوری 2021 کو آپ نے دیکھ لیا رات کے نظارے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم اپنی عقل کو استعمال کر کے یہ دیکھیں پرکھیں کہ وہ کون سے لوگ ہیں, وہ کون سی جماعت ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیم پہ عمل کر رہی ہے اور دنیا کے لیے امن اور سلامتی کا باعث بن رہی ہے, اور ان کو مل کے رہنے کا اور قرآن مجید کی تعلیم جو ہے وہ اس کے تراجم کرا کے ان تک پہنچا کے وہ یہ ساری چیزیں غور کرنے والی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو یہ اس پہ غور کرنے کی توفیق دے. تو اب ہم اپنے گھر کے پاس پہنچ گئے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. یہ دیکھیں ایک بوڑھوں کی خائم ہے, یہاں پہ بوڑھے لوگ جو ہوتے ہیں وہ رہے, اور یہ اس سائڈ پہ جائیں تو موٹر وے آ جائے گی 661,
اور آگے جو علاقہ ہے ہمارا یہ ایکنہائم کا اینڈ، ہم پھر کبھی موقع ملا تو آپ سے پھر بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔